मरतबा सुबहान अल्लाह का तराना सुनाएंगे आप हजरात। अल्लाह आपको खुश रखे। ये जितने मोबाइलों से बना रहे ना मोबाइल जे बंज पाओ अपने छेती करो तकल्लुफ पे कर दो ओ बनती पई उहदे कोल लै लिया जे छेती कर मुंडिया ओ जेब च पा मैं वेख ले बहुत महंगे मोबाइल ने तुहाडे कोलों क्या बात है तुहाडी जे बंज पाओ तो गल करिए आपां तवज्जो फरमाएंगे फ्रंट सीटों वाले। आपका भाई ज्यादा हक बनता है क्योंकि आप मेरे करीब बैठे हुए हैं, जरा मेहरबानी कीजिएगा सबक जरा मैं शुरू करने लगा हूं, आप ध्यान फरमाइए। एक हदीस शरीफ से बात का आगाज करता हूं। हुजूर सरवर आलम नूर मुजस्सम और रसूल मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि व अस्हाबिहि व बारक वसल्लम आपने इरशाद फरमाया मन सल्ला अलैहि मिअतन, फरमाया जो बंदा मेरी ज़ात पर 100 मरतबा दुरूद सलाम पढ़ता है कतबल्लाहु बैन ऐनैहि, अल्लाह ताला उसकी दोनों आंखों के दरमियान यानी यहां माथे पर लिख देता है बराअतम मिनन नारी व बराअतम मिनन निफाक, कि ये बंदा मुनाफिकत से भी आज़ाद है और जहन्नुम से भी आज़ाद है। ये 100 मरतबा दुरूद पाक पढ़ने की बरकत है, अगर ज़्यादा पढ़ेंगे तो बरक़ात बेशुमार हैं। अल्लाह ताला हम सबको अमल की तौफीक अता फरमाए। दोस्तान अजीज़, जो मुझे मौजू दिया गया है वो है शान सहाबा व अहले बैत। जैसे हजरत शाह साहब इशारा कर रहे थे कि बड़ा पुरफितन दौर है, लोग बेअदबियां करने के लिए तुले हुए हैं और पूरी पूरी उनकी पनाही की जाती है, उनको दिलासे दिए जाते हैं कि दब के रखो, समझ आ रही है। और जो मसलक व मिल्लत व मुल्क का काम करे उसके सामने कांटे अटकाए जाते हैं, लेकिन जिसको खुदा इज्जत दे उसे कौन जलील कर सकता है। समझ आ रही मेरी बात की? तो इस वास्ते ये सब कुछ होता रहेगा, लेकिन आप देखेंगे जो रास्ता हक पर होगा वो नेज़ों पे भी चढ़ जाए तो बोलना उसी ने है। आवाज कमजोरों वाली है, जवानों वाली नहीं है आपकी आवाज। समझ आ रही? बाबा जी मोबाइल चो निकलोगे जी सोने हो जेब च पाओ। मैं मेरे को नहीं तकरीर होनी, मैं क्लास च बहन वाला बंदा, जेब च पा छेती कर मेरा पुत छेती करो इधर मेरे वाल वेखो। मैनू मेरे को तकरीर नहीं जी होनी, जे तुसीं अपनियां गल्लां करनियां तो मोबाइल दे नाल। तकरीर शुरू हो गई है, 1 घंटे बाद मैं तुहाडी जान छड़ देनी है, लेकिन उन्नी देर तक जरा तवज्जो फरमाओ। फ्रंट सीटां वाले मेरे वाल वेखो। गिरामी कदर हजरात, इस पुरफितन दौर के अंदर हजरात सहाबा कराम अलैहिम रिदवान इनकी शानो अजमत को भी समझना जरूरी है, और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की प्यारी प्यारी आले पाक इनकी शानो अजमत को भी समझना बड़ा जरूरी है। और ये याद रख लें, जिस चीज को भी मेरे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से निस्बत है अल्लाह ने उसको मकाम और रुतबा बुलंद से बुलंद अता फरमाया। आप देख लें, उम्मतें पहले नबियों की भी हैं, पर सब उम्मतों में अफजल उम्मत मुस्तफा है। आवाज कमजोरों वाली है। किताबें पहले नबियों को भी मिली, जितनों को भी मिली, लेकिन उन सब किताबों में, आसमानी किताबों में सबसे ज्यादा अगर रुतबा है तो वो मेरे हबीब की किताब कुरान मजीद का रुतबा है। शहर बड़े बड़े हैं, पर जिन शहरों को निस्बत मेरे मुस्तफा से है उन जैसा शहर कोई नहीं है। घराने बहुत हैं, पर जिस घराने को निस्बत मेरे मुस्तफा से है, आवाज नहीं अभी भी नहीं। अब मुंडे का सिर पट होए, इधर देख मेरा बेटा, इधर देख तकड़ा होके बह। तो इस घराने जैसा घराना कोई नहीं। समझ आ रही? जबानें दुनिया में बहुत हैं, पर अरबी जुबान जैसी जुबान कोई नहीं। समझ आ रही है? सहाबी बहुत हैं, पहले नबियों के भी हैं, समझ आ रही है, पर मेरे नबी जैसे सहाबी किसी के नहीं है। अब बात समझ आ रही है? क्यों? इसलिए कि जिस जिस चीज को निस्बत मेरे हुजूर से हो गई अल्लाह ने उनका रुतबा दर्जा फजीलत बढ़ा दी है। अब बात समझ आई आप हजरात को? अगर ये समझ आ चुकी है, यार कर लो इनको पाला जेब दे विच मुंडिया, की मसला की है जेब च पा। गिरामी कदर हजरात, अगर आपको यह बात समझ आ चुकी है तो फिर आपको यह बात समझ लेनी चाहिए, अगर हर चीज को निस्बत हुजूर की वजह से मिलती है, फजीलत मिलती है कि नबी से निस्बत रखती है, तो बताइए महबूबे करीम अलैहिस्सलाम की आल हो या असहाब हो, निस्बत हुजूर के साथ है ना, तो फिर किसी का भी रुतबा कम नहीं है। अल्लाह ने दोनों को वो रुतबा दिया है कि सारी जिंदगी पढ़ते रहो, साल महीने खत्म हो जाएंगे, उनकी शान व अजमत का पहलू बंद नहीं होगा। समझ आ रही है मेरी बात की? पहली बात यह समझें कि ये शानें क्यों मिली, ये हुजूर की वजह से मिली हैं, और जब हुजूर की वजह से मिली हैं तो फिर इनकी शान व अजमत बयान करते चले जाएं, सीने तंग नहीं होने चाहिए।
समझ आ रही है? सीने तंग नहीं होने चाहिए, फिर आपको लुत्फ आएगा आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आलो असाब से मोहब्बत करने का। और अगर सीने तंग हुए तो चेहरों से पता चल जाएगा कि ए तंगी दा मारिया फिरदा जे। आवाज कमजोरों वाली है आप हजरात की, आवाज कमजोरों वाली है, समझ आ रही है? तो आपने तंगी के मारे हुए नहीं बनना। आवाज को थोड़ा सा और सुथरा करेंगे जी, बिल्कुल इको मीको अर्श है, होर मुका दे थोड़ी जी, इनको समझ आए ना मैं क्या कह रहा हूं। दोस्ताने गिरामी, महबूब करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आल हो या मुस्तफा करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपके असहाब हों, इनका बहुत बुलंद रुतबा है। और दूसरी बात, ये दूसरा पॉइंट दे रहा हूं, पहला समझ आ गया है कि इनको निस्बत हुजूर की वजह से है, तो फिर आप शाने घटा नहीं सकते। दूसरा सुनिए जो मैं बात आपकी खिदमत में कहने लगा हूं, जब भी सहाबा और अहले बैत का जिक्र किया जाए तो तारीख से ना किया जाए बल्कि कुरान से किया जाए। कईयां नूं समझ आई तो कई चुप-चाप बन के बैठे ने। आपां उन्हां शामां दे मन्नण वाले आ जिहड़ा नेज़ियां ते चढ़ के भी बोलते रहंदे ने। हाथ भी उठाइए, उठाइए हाथ जरा, दिखाइए मुझे, एन जाग के बहना है। जब भी बयान करे कुरान से या हदीस से, कहते हैं अत्तारी साहब क्यों? मैंने कहा इसलिए ये तारीखी हस्तियां नहीं है, ये कुरानी हस्तियां हैं। क्या साहब? ये तारीखी हस्तियां, ये कुरानी हस्तियां हैं। भाई जब कुरानी हस्तियां हैं तो फिर पहले कुरान पढ़ या मुस्तफा का फरमान पढ़, तो फिर तो पता भी चले कि तेरे दलाइल क्या है। अब तारीख पढ़ते हो, तारीख के बारे में अहले सुन्नत का क्या नजरिया ये भी सुन लें। मुतलकन तारीख के हम मुनकिर नहीं है, तारीख का हर वो गोशा जो कुरान और हदीस के मुताबिक हो, मुमासिल हो, मुवाफिक हो, हम उसे मानने के लिए तैयार हैं। और हर वो गोशा जो कुरान के मुखालिफ हो, हम तो उठा के फेंकेंगे दरिया में। हम क्या जानते हैं ऐसी तारीख को? हम तो रब के कुरान को देखेंगे। अब तारीखें पढ़कर हमारे सामने नफरतें बयान न कर, कुरान पढ़। अल्लाह फरमाता है वल्लदीना माअहू अशिद्दाउ अलल कुफ्फार रुहमाउ बैनहुम। फरमाया ये जो काफिर हैं, समझ आ रही है, इनके साथ सहाबा और अहले बैत की लड़ाई है, आपस में इनका प्यार है। समझ आ रही है मेरी बात की? कोई नहीं आ रही? ये मैंने पंजाबी में जो आपका लहजा है ना उसको देखकर ये बात कही है। हकीकत पता क्या है? फरमाया जो हस्तियां मेरे हबीब के साथ हैं, जो हस्तियां मेरे हबीब के साथ हैं, सहाबा हूं या अहले बैत हूं, फरमाया उनका आपस में प्यार है, काफिरों पर सख्ती करते हैं। तो जब रब कह रहा है, तवज्जो मेरी तरफ, तवज्जो मेरी तरफ, जब रब कह रहा है कि इनका आपस में प्यार है, तो फिर इनकी नफरत करने वाला अकीदे का बीमार है। आपकी आवाज ही कमजोरों वाली है भाई, मैं क्या समझ आ रही है? अब ये भी हो सकता है नहीं, ये तो कुरान जब उतर रहा था तो उस वक्त की बात है, तो ये तो बाद में कोई लड़ाई झगड़ा हुआ है। मैंने कहा बेटे ये तुझे आज कहने का मौका मिल रहा है, तुझे ये नहीं पता कि अल्लाह का जो इल्म है वो इल्म कुल है। अल्लाह, समझ आ रही मेरी बात की? तो जो अल्लाह ने फरमाया वही हक है। जो अल्लाह चोरों के बारे में बता सकता है, डाकुओं के बारे में बता सकता है, बदकारों के बारे में बता सकता है, क़यामत तक की हर चीज बयान कर दी, उस रब को यह नहीं पता था सहाबा व अहले बैत कैसे है? का पता था। तो मैं क्या फिर मान जी ने रब मन बाउंदई। हर सहाबिये नबी, दोनों हाथ उठाकर हर सहाबिये नबी, हर सहाबिये नबी। तवज्जो फरमाएं जो मैं बात कह रहा हूं आप हजरात को, आपको समझ आ रही है सभी हजरात को? ये इको मीको मैंने इसलिए बंद करवाई ताकि आपको समझ आए, लेकिन अभी भी मैं देख रहा हूं थोड़ी सी आवाज गूंज ज्यादा पैदा कर रही है, तो मैं चाहना कि एक एक गल समझ आवे तो थोड़ी आवाज मट्ठी कर भी सुने, मट्ठी कर आवाज। मुझे पता ये मेरे गले के लिए नुकसानदेह है, लेकिन तुम्हारे अकीदे के लिए फायदेमंद है। सूफी साहब आवाज नहीं पई आउंदी, ओ मेरा भरा केड़ियां टेंशन च बैठा है, केड़ियां परेशानियां च बैठे हो, निकलो सर, ये जिक्र सुन के तुसी खुश हो जाना। नबी पाक की आल हो या असहाब हो, इनका मकाम और रुतबा रब ने कुरान में बयान किया है, और ये कुरानी हस्तियां हैं। समझ आ रही है? तो फिर इनकी शान व अजमत भी कुरान और हदीस से सुनी जाए। अब कुरान मजीद क्या मोहर लगा रहा है? फरमाया वल्लज़ीना माअहू अशिद्दाउ अलल कुफ्फारि रुहमाउ बैनहुम। फरमाया महबूब करीम अलैहिस्सलाम के जो भी साथ हैं,
آپس میں پیار ہے، آپس میں پیار ہے، کافروں پر سختی کرتے ہیں. تو میں نے کہا پھر قرآن کی مان لے اور بک بک بند کر دے. یہ اصل مسئلہ ہے جو لوگ سمجھنا اور سمجھانا نہیں چاہتے، لیکن امام محمد رضا کے غلام تمہیں بتاتے رہیں گے. اب آ جائیے تھوڑا سا آگے چلیے تاکہ اگلی بات آپ کو کہوں. محبوب کریم علیہ السلام کی اگر حدیثیں پڑھی جائے تو مسئلہ سارا کھل جاتا ہے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے صحابی حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ، آپ آ گئے خانہ کعبے کے اندر. توجہ ہے صاحب حضرات کی، سارنی ہلا کے گزارا کرنا. آپ خانہ کعبے میں آئے، خانہ کعبے کے دروازے کے پاس سے غلاف پکڑا، فرمایا من عرفنی فقد عرفنی ومن لم یعرفنی فانا ابو ذر. جس نے مجھے پہچان لیا سو پہچان لیا، اور جس نے مجھے نہیں پہچانا سن لو میرا نام ابو ذر ہے. لوگوں نے طواف کرنا بند کر دیا، عبادات چھوڑ دی، بھاگ کے آ گیا کہ حضور کا صحابی آ گیا ہے. میں نے کہا زمانے میں حضور کی صحابہ سے محبت کرنے والے بھی ہیں. جب آپ کے قریب آئے تو پوچھا او پوتواج مٹھی کرو کیڑے کمی پہ گئے ہیں، مٹھی کر آواز اللہ دے بندے انہوں سمجھتے آوے نا، اور مٹھی کر تھوڑی جائی. محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ صحابی حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ، بس انہوں پیچھے کر لا ہونی انواس لاؤنا تو. حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ، آپ نے فرمایا مجھے پہچانو میں کون ہوں؟ کہا کون؟ کہا ابو ذر. صحابی کے پاس آ گئے کہ حضور کے صحابی ہیں، زیارت کر لیں. جب آئے حضور آپ نے بلایا کیوں ہے؟ آپ نے فرمایا میں نے حضور سے ایک حدیث سنی ہے وہ تمہیں سنانا چاہتا ہوں. سمجھ آ رہی ہے؟ پوچھا وہ کون سی حدیث ہے؟ فرماتے سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے اپنے آقا سے سنا، یقول وہ فرمانے لگے مثل اہل بیتی کمثل سفینۃ نوح فمن رکبها نجا ومن تخلف عنها فقد غرق. فرمایا میرے نبی نے کہا تھا میری اہل بیت کی مثال حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی کی طرح ہے، جو بیچ میں بیٹھ جائے گا بچ جائے گا، نہیں بیٹھے گا مر جائے گا، اللہ غرق ہو جائے گا، تباہ و برباد ہو جائے گا. فرماتے ہیں یہ میرے حبیب کریم صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے فرمایا ہے. بیان کون کر رہا ہے؟ صحابی. بیان کس چیز کو کر رہا ہے؟ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی آل کی شان. پھر ہلا کے گزارا کیتا تو پھر تقریریں سن لئیاں تو سمجھ آ رہی ہے؟ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی آل کی شان کو بیان کر رہے ہیں. اور کون؟ حضرت ابو ذر غفاری. لیکن یہاں سننا، اگلی بات بھی سنا لوں پھر آپ کو لطف آئے گا زیادہ. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر ارشاد فرمایا، یہ پہلی حدیث آل پاک کے بارے میں، اب صحابہ کے بارے میں سنیں. حضور نے فرمایا اصحابی کالنجوم، میرے جو صحابہ ہیں وہ ستاروں کی مانند ہیں. کس کی مانند ہیں؟ ستاروں کی مانند. بے ایہم اقتدیتم اہتدیتم، کسی ایک کے پیچھے چل پڑو تم کامیاب ہو جاؤ. کسی ایک صحابی کے پیچھے چل پڑو کامیاب ہو جاؤ گے. اب دیکھو پہلی حدیث میں تھا کہ میری اہل بیت کی مثال کشتی نوح علیہ السلام کی طرح ہے، میرے صحابہ کی مثال آسمان کے ستاروں کی طرح ہے. مفتی احمد یار خان نعیمی نے قلم اٹھایا، آواز آہستہ ہے، آواز آہستہ ہے آپ کی. آپ فرمانے لگے پتہ ہے اہل بیت کو کشتی کیوں کہا، اور پتہ ہے صحابہ کو ستارے کیوں کہا. اور پھر خود جواب دینے لگے کہ جو سمندر میں کشتی چلتی ہے وہ ستاروں کے بغیر چل نہیں سکتی ہے، اور جو سمندر پار کرے وہ اگر ستارے دیکھتا رہے کشتی میں نہ بیٹھے تو وہ بھی سرے نہیں لگ سکتا. فرماتے ہیں مصطفیٰ کی آل سے پیار کرو تاکہ دنیا کا سمندر پاس ہو جائے. ستاروں کو دیکھتے رہو، صحابیوں کو دیکھتے رہو تاکہ مصطفیٰ کے قدموں تک پہنچ جائے. سبحان اللہ، نعرہ تکبیر، بولو ذرا. نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، ہر صحابی نبی. اب کوئی بات سمجھ آئی آپ سبھی حضرات کو؟ کوئی نہیں آئی ہے؟ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی آل سے بھی پیار کر تاکہ کشتی میں بیٹھ جائے ڈوبنے سے بچ جائے. نبی کے صحابیوں سے بھی پیار کر، ستاروں کو بھی دیکھ تاکہ تیری کشتی کنارے تو لگ جائے. آواز مٹھی آؤندی پئی ہے سرکار، اس بات کو سمجھنے کی کوشش کرو. لیکن یہاں مفتی احمد یار خان نعیمی نے ایک اور بڑی پیاری بات کہی ہے، اگر آپ جاگے تو سناؤں آپ حضرات کو. آپ کہتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی جو آل ہے اس کو تو کہا کشتی، سب کو پتا ہے کہ بیچ میں بیٹھیں گے تو ہم کامیاب ہو جائیں گے. صحابہ کو ستارے کہا ہے، صحابہ کو ستارے کیوں کہا؟
فرمانے لگے اس لیے کہ ستارے اونچے ہوتے ہیں. پنجابی کہتے ہیں ستارے اچے ہوندے نے, ستارے اچے ہوندے نے تے صحابی بھی اچے جے. سمجھ آ رہی ہے؟ اور آپ نے کہاوت سنی ہوگی چاند ستارے کی طرح منہ کر کے بندہ تھوکے تو منہ پہ آتا ہے. اس کا مطلب یہ ہے اگر کوئی صحابی کو بھونکے تو منہ پہ پڑ جاتا. واہ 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 واہ. سمجھ آئی ہے کوئی نہیں؟ ہر صحابی نبی, ہر صحابی نبی. اچھا ٹھیک ہے. علماء علامہ حق صاحب. سنت. علامہ صاحب مینوں پنجابی دا کہہ رہے ہیں تواڈی کی صلاح ہے؟ چلو آپ پنجابی سنا لینے. پھر جڑے ٹھلے بیٹھے ہوں ٹھلے نہیں جے بہنا ذرا پنجابیاں والی سبحان اللہ آوے بھائی بولو. آپ دی آواز آپ دونوں بھراواں دی ذرا اچھی یار ایک باری. فرمایا ستارے اچے نے. کیوں؟ صحابی بھی اچے نے. تے جڑا اوتے منہ کر کے تھکے سیدھا ادھر ہی آوندا ہے تے جڑا صحابہ نو پونکے او دا منہ بھی دوروں ہی دسدا ہوا. واہ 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 واہ. پتہ نہیں سمجھ آئی ہے کہ نہیں آئی. اگلی بات او جڑے شاہ صاحب نعرہ لاؤندے پے سن, نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میرے کسی صحابی کے پیچھے چل پڑو کامیاب ہو جاؤ گے. ستاروں سے مثال دی. فرمایا کوئی بندہ یہ کہہ سکتا ہے, یہ بندہ کوئی کہہ سکتا ہے کہ ستارہ بھی ہے تے او دے وچ روشنی بھی ہے؟ نہیں. کہندا نہیں جے ستارہ ہے تے روشنی ہے تے جے روشنی نہیں تے ستارہ نہیں. فرمایا ستارہ صحابی نو اس واسطے آکھیا جے صحابی ہے تے پھر جیڑا پیچھے چلے گا ہدایت پائے گا. اللہ. اس لیے فرمایا کہ جو میرا صحابی ہے وہ ستارہ ہے. کیوں؟ اگر ستارے میں روشنی ہے وہ تو اللہ نے عطا فرمائی, صحابی کو تو میرے مصطفیٰ نے عطا کیا ہے نا سب کو. سمجھ آ رہی ہے؟ اللہ کی عطا سے, اللہ کے دیے ہوئے میں سے. تو اس لیے فرمایا کہ وہ صحابی. اور پھر اگلی بات حضرت شاہ صاحب والی گل پوری ہو جاوے. فرمایا جتنے آسمانوں کے ستارے ہیں کوئی ایک بھی بے نور ہے؟ کسے کسے نو سمجھ آنی ہے؟ ذرا توجہ دے نال بیٹھو نا. وہ کیڑی شے بڑھ گئی ہے چھپکلی ہونے لگے. ہو گیا کام دا ہو گیا تو پھر ٹھیک ہے. وہ ایتھے سپ بھی آ جاوے تے او دا ہو جانا ہے تے پھر چھپکلی سی, کیونکہ اعلی حضرت دے ملنگاں دی محفل ہے نا. آواز کمزوروں والی ہے. اعلی حضرت اعلی حضرت. اللہ اکبر. جس کو سمجھ آئی ذرا سبحان اللہ اونچا فرمائے. پھر اگلی بات ہر صحابی نبی نعرہ لگا ہے نا. اے ذرا سنیا جے. کوئی کہہ سکتا ہے کہ ستارہ ہے اور وہ بے نور ہے؟ کہا یہ تو نہیں کہہ سکتا. تو میں نے کہا پھر ہر صحابی نبی کو جنتی مان لے. جو جنتی صحابی ہوگا وہ جنتی ہوگا. سمجھ آ رہی ہے میری بات کی؟ تو یہ تو اس حدیث پاک میں سے ہی سارا مفہوم آپ کے سامنے آ گیا. تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی جو آل ہے اس کا رتبہ بھی سمجھو, اور نبی کے جو اصحاب ہیں ان کا رتبہ بھی. اب آ جاؤ کتنی حدیثیں ہو گئیں؟ بیٹھے ہو ٹھیک ہے. جنہوں کو گل سنی ہے کنیاں دی سوئیاں نے؟ صوفی صاحب تو نہیں سنیا کنیاں دی سوئیاں نے؟ بولو نا. تسی بیٹھے جی میں سمندری دی لاری دا انتظار پہ کرتے ہوں. اوے اللہ دا نام منو یار. تسی تو جو ٹینشن لئی بیٹھے ہو. گوڈے چھڈو سیدھا. پیر بھائی تم بھی سیدھا ہو کے بیٹھ. ذرا اچھی تیری آواز بھی نہیں پئی آوندی. ایدا بھی تقوی دا فلڈ نہ لے کے بیاہ کرو. ذرا بول لیا کرو سبحان اللہ. بولو ذرا. اب ذرا میری طرف دیکھے تاکہ آپ کو مسئلہ سمجھاؤں. آپ بھی سبھی حضرات. تیسری حدیث نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی اہل بیت کی شان میں. آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا من ابغض اہل البیت فہو منافق. فرمایا جو بندہ میری اہل بیت سے بغض رکھے پکا منافق ہے. آج اپنے دلوں کا جائزہ لو. کہیں بغض تو نہیں ہے؟ اگر ہے تو فارغ ہو, اور اگر نہیں ہے تو مبارک ہو. چوتھی حدیث شریف ایک ادھروں تے ایک ادھروں رلا کے ٹوراں گے نا. چوتھی حدیث شریف نبی پاک علیہ السلام نے اپنے صحابہ کے بارے میں کیا فرمایا؟ حضور فرماتے ہیں مثل اصحابی فی الناس کمثل الملح فی الطعام. فرمایا میرے صحابہ کی مثال کائنات کے لوگوں میں ایسے ہے جیسے تمہاری ہنڈیا میں نمک ہوتا ہے. کیا مطلب؟ فرما جیڑی ہانڈی دے وچ لون نہ ہوئے اونوں بھی کوئی نہیں پسند کردا. جس سینے چ صحابی نہ ہوئے رب بھی پسند نہیں کردا.
आवाज कमजोरों वाली, आवाज उची होनी चाहिए ना वीर। अल्लाह खैर बरकत। गल समझ आ रही है कोई नहीं आ रही? गिरामी कदर हज़रात, इस मसले को समझो। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या इरशाद फरमाया, दोबारा फिर सुन लो। फरमाया मेरे सहाबा की मिसाल ऐसे है जैसे तुम्हारी हंडिया में नमक होता है। और सुनो, हमारे बुजुर्गों का यह तरीका रहा है, आप पूछा करते थे अपना अपना नमक चेक करो। सदके जावा तुहाडी चुप तो, ओ चुप तो, अपना अपना नमक चेक करो। असल उर्दू दे विच तजर्बा होया ना, तो पंजाबी चो मत तिलक जाना, तो तुसी मुंह वेखण ओ उर्दू भी औखी नहीं, साडे पीर भी उर्दू ही बोलदे। समझ आ रही है? टेंशन ना लो, 5 किलो का सिर ना हिलाओ, बोलो। मैनू भी पता सेक बड़ा है, पर यार एडा भी सेक कोई नहीं, जेड़ा जिक्र है तो ठंड पा छड़दा है। समझ आ रही है मेरी बात की? तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबा के बारे में फरमाया। अब जरा अपने सीने चेक करो ना, सहाबा की मोहब्बत है कि नहीं है, ये लूण है कि नहीं है? अगर है तो सुभान अल्लाह, तो जे नहीं है तो पूरा कर। कितनी हदीसें हो गई? बोलो जिदे मुंह जबान है। लो जी, 5 तन दी 5वें। फिर मटे सूफी तेरी आवाज नहीं आती, पता नहीं कितने अड़िया बैठा है। तगड़ा हो मेरा बच्चा, समझ आई? नाराज तो नहीं हो रहा है? तो जगा रहे हैं ताकि जागो। कौम चाहती है सो जाएं, पर हम चाहते हैं सोए ना, जागते रहें। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी अहले बैत के बारे में क्या फरमाया? आप फरमाते हैं मन अरादत तवक्कुल फलयुहिब अहल बैती। जिस बंदे का ये जी चाहे अल्लाह मुझे तवक्कुल की दौलत अता करे, उसे चाहिए कि वो मेरी अहले बैत से प्यार करे। हाँ हाँ, समझ आ रही है? और ताइदा नारा तकबीर, नारा रिसालत, नारा रिसालत, नारा रिसालत, नारा, दोनों हाथ उठाकर नारा रिसालत, नारा हैदरी, हर सिहाबी नबी। तवज्जो है भई आप सब हज़रात की? माशाल्लाह हमारी महफिल का हुस्न पूरा हुआ। हज़रत शाह साहब तशरीफ लेके आ गए, ठीक है, और मुझे बताया कि सही उल अकीदा सैयद है, ये और ज्यादा खुशी है। और अब तो बात छानना ला के सानू भी पूछना पैंदा भी भाई की हालात ने, लेकिन जी अल्लाह तुहानू सलामत रखे, खुश रहो। 2 सैयद हो गए, बल्ले बल्ले, 3 सैयद, माशाल्लाह। अल्लाह वित्रन व युहिब्बुल वित्र। सैयद असरार माशाल्लाह, अल्लाह आपको खैर व बरकत अता फरमाए। बोलोगे सुभान अल्लाह सारे प्यार। लो जी, यक ना शुद्ध, 2 शुद्ध, 2 ना शुद्ध, हुण अगां शुद्ध। ओ जिद्दां कहंदे ने मुख्तारिया गाल वध गई है। वाह वाह, बोलो तो सही हो। तवज्जो है? गिरामी कदर हज़रात, किनवी हदीस सुनाउण लगा सी? ये दियां ज़बानां हैं बोले 5 तन पाक दी 5वीं। हुजूर ने फरमाया जिसका जी चाहे अल्लाह मुझे तवक्कुल की दौलत अता करे, उसे चाहिए मेरी अहले बैत से प्यार करे। फिर फरमाया मन अरादल हिकमा फलयुहिब अहल बैती। जिसका जी चाहे अल्लाह हमें हिकमत की दौलत अता करे, मेरी अहले बैत से प्यार करे। फरमाया मन अरादा अन यंजू अज़ाबल कब्र फलयुहिब अहल बैती। जिसका जी चाहे मैं अज़ाबे कब्र से बच जाऊं, फरमाया मेरी अहले बैत से प्यार करे। मन अरादा दुखूलल जन्नह फलयुहिब अहल बैती। जिसका जी चाहे मैं जन्नत में चला जाऊं, फरमाया मेरी अहले बैत से प्यार कर ले जन्नत में। नाराए तकबीर, नाराए रिसालत, नाराए हैदरी, नाराए गौसिया, उलमाए हक अहले सुन्नत। सैयद बादशाह मैनू पता कोई नहीं सी जनाब। अल्लाह आपको इज्जत च बरकत अता फरमाए। बोलो हाँ जरा मुहब्बत दे नाल सुभान अल्लाह। अल्लाह आपनू खैरो बरकत देवे। अल्लाह आपनू खैरो बरकत देवे। ए सारे प्यार वाले वीरे, ये भी साडा भाई सुल्तान उत्थे इंतजार च बैठा सी ते सानू लैके आया। अल्लाह मदीने ले जाए। शाहिद भाई तो सानू फैसलाबादों चेक के ले आए, यानी असी अगे सी ते साडे पिछे पिछे बड़ी मुहब्बत दे नाल। इत्थों भी फिर संगी साडे गए। अल्लाह तुहानू मदीने ले जाए। ते किनियां हदीसां हो गईयां, बोलते चले। अज आप गिणियां ने वेखदे कित्थों ताईं जाने आ। किनियां हो गईयां? लो जी, 6वीं हदीस ख्वाजा दी छठी। बोलो बोलो सुनियो।
اور یہ جڑی حدیث شریف ہے سنانی ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دے اصحاب دے بارے. حضور اکرم علیہ السلام نے فرمایا اذا رأيتم الذين يسبون اصحابي فقولوا لعنت اللہ علی شرکم. اللہ سنی ذرا تکڑے ہو کے بیٹھنا چیک کرنا ہے وہ اگے تقریر ہونی ہے یا نہیں. حضور نے فرمایا جب تم دیکھو کوئی بے حیا میرے صحابہ کو بھونک رہا ہے گالیاں دے رہا ہے اس لیے اے نہیں کہنا جرا جتھے لگا ہی رہے بلکہ حضور نے فرمایا یہ کہنا ہے اور تیرے اوپر لعنت ہو مصطفیٰ کے صحابیوں کو بھونکتا ہے. اور اگلی گل بھی ہاتھ تھلے نہ ہوے وہ جے دے اوتے خدا دی لعنت ہوے او دے منہ تو پتہ لگدا لعنتی جاندا پیا. ہر صحابی نبی او سینے دا زور تو میں ہاتھ چک کے ہر صحابی نبی ہر صحابی نبی علماء حق اہل سنت. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے جب صحابہ کو کوئی برا بھلا کہے یہ نہیں کہنا کہ جڑا جتھے لگا رہے نہیں انہوں کہنا تیرے اوتے لعنت ہوے. مٹھے بول دے پئے ہو مٹھے بول دے پئے ہو اس کے اوپر لعنت کرنے کا حکم دیا گیا ہے. جو بھی حضور کے صحابہ کو بھونکے بلکہ علماء تشریف فرما ہے ایک روایت میں یہ بھی لفظ ہیں فرمایا فعلیہ لعنت اللہ والملائکۃ والناس اجمعین. جو صحابہ کا دشمن ہوتا ہے اس کے اوپر اللہ کی بھی لعنت ہے اللہ کے فرشتوں کی بھی لعنت ہے کل جہان کی بھی لعنت. اللہ کیا ہے جی او ویکھ لو حدیث بھی لکھی اوئے ہن تو بولو جا سبحان اللہ. یہ دا مطلب ہے مولوی پڑھ کے آیا ہے سمجھ آؤں بھئی ہے نا. ہاں تو پھر بولو سبحان اللہ جڑے اجے بھی ٹھلے بیٹھے ہو. کتنی حدیثیں ہو گئیں او بولو سنیو باہر والے ہو تسی بھی ساڈے ہی ہو. 7ویں حدیث ادھر سنو کیوں سناوندا پیاں. جہنم دے بوئے جے 7 تے میں اس تو سناؤن لگیا اللہ اینو قبول کر لے تے ساڈے اوتے جہنم دے سارے بوئے کر دے بند اللہ کر کے سارے بند ہو جان تے ساڈے مقدرہ چ جنت آ جائے. بولو نا او امانتاں بولو تو صحیح نہیں سواد نہیں آ رہا تسی سامنے والے انصاف نہیں پہ کر دے. سمجھ آ رہی ہے. اب 7ویں حدیث سنیے نبی پاک علیہ السلام نے اپنی آل کے بارے میں کیا کہا اور اس بات کو ذرا دھیان سے سنیے گا 2-4 خاص پہلو بھی ہیں جن کو سمجھنا ہے. حضور نے فرمایا انی ترکت فیکم الثقلین میں تمہارے درمیان 2 بھاری چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں لو ان تمسکتم لن تضلوا اگر تم نے دونوں کو تھام لیا تم گمراہ نہیں ہوگے. اور اگلی بات کیا ہے فرمایا وہ حضور کیا چیزیں ہیں فرمایا کتاب اللہ و اہل بیتی عترتی. ایک اللہ کا قرآن ہے دوسری میری اہل بیت ہے. سبحان اللہ. ان کو تھام لو تم کبھی گمراہ ہو سکتے نہیں. اجی حدیث نہیں مکی. حضور نے فرمایا لن یفترقا حتی یردا علی الحوض فرمایا قرآن اور اہل بیت ایسے اکٹھے ہیں دنیا تو دنیا ہے قبر تو قبر ہے قیامت والے دن بھی حوض کوثر پر اکٹھے آئیں گے. واہ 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 واہ. سمجھ آئیے کوئی نہیں آئی جوانانو. 2 بھاری چیزیں چھوڑ کے جا رہا ہوں. کسی کی نبض پھڑک سکتی ہے نا میں یہی تو دوائیاں دندہ پھردا. مٹھے بولو ہے. اب کسی کی نبض پھڑک سکتی ہے. سمر صاحب اہل بیت تے قرآن دا ذکر ہے صحابہ دا تا ذکر ہی نہیں. میں کہا اریا اے اتار دا مرید تیری چوڑی چ دانے پائے گا. سمجھ آ رہی ہے. میں نے کہا سنو نبی پاک یہ جو نسخہ تجویز فرما رہے تھے نا معیار حق یہ قیامت تک کے لیے تجویز کر رہے تھے. حضور کو پتا تھا قیامت تک کے لیے میری آل بھی چلے گی قیامت تک کے لیے قرآن بھی چلے گا. رہ گئے صحابی جب میں پردہ کر جاؤں گا صحابیت کا سلسلہ ختم ہو جائے گا. اس واسطے فرمایا قیامت تک کے لیے سچا وہ ہے جس کے پاس قرآن بھی ہو اہل بیت بھی ہو. اچھا میں کیا ہاں جی میں کیا ہن دے گل سمجھ آ گئی کہ صحابیاں دا ذکر کیوں نہیں کہندا آ گئی. میں کہ ہن اگلی تے میرے نال پیڑ لا کہندا کتنا. میں کیا حضور نے فرمایا جے کول 2 چیزاں نے او سچا ہوندا ہے. کئی زمانے دے وچ ایداں دے لوگ ہیگے نے آل ہے قرآن کوئی نہیں اور کئی انج دے ہیگے نے
जेड़ा हुसने किरात दियां महफिलां करदे ने पर हुसैन दी महफिल नहीं, हाथ थल्ले ना रखी। ओ एक सुन्नी है जेदे एक हाथ दे अंदर दामन कुरान दा है, दूसरे हाथ दे अंदर दामन अहले बैत दा है। सुभान अल्लाह, नारा तकबीर, ऊंचा बोलो नारा रिसालत, नारा रिसालत। हर सहाबिये नबी, हर सहाबिये नबी, उलमाए अहले सुन्नत, मुफ्ती समर अब्बास सत्तारी साहेब। और जिन्हों समझ आई हो सुभान अल्लाह तो उची कह छड़े ना। इस जुमले का लुत्फ लो ना यार। वाह वाह वाह, मैंने तो बड़ा शौक सी भी सियाबियां दा जिक्र नहीं, तो मैं क्या बाकी दो शामा भी तो तेरे को पूरियां कोई नहीं वाह वाह ना। वाह, ऊंची बोलो यारो, खुदा दा ना है, ऊंची बोलो। वाह वाह वाह, समझ आ रही है? बहुत कुरान और अहले बैत किसके पास है? ये एक सुन्नी है जिसके पास कुरान भी है हक हक हक, वाह वाह, और अहले बैत भी है। तो फिर दसो सच्चा केड़ा है? एवं रौला पाया जे। हाँ हाँ, वाह वाह, गल तो मिनट दे समझ आ नहीं गई। हुण गल करो, मैं क्या पेड़ ला साडे नाल। अच्छा अगली बात भी कर लें, थोड़ा सा इजाजत दें तो ये सदी से पाक के दो चार और फूल ना सूंघ ले हम। मठे बोलते पे हो यार, पंजाबी पंजाबी दे विच चलो पंजाबी च कर लें। ਇਹਦੀ ਥੋੜੀ ਜਿਹੀ ਹੋਰ ਖੁਸ਼ਬੂ ਨਾ ਸੁੰਘ ਲਈਏ। जी जी बिल्कुल, ਇਹਦੀ ਸਲਾਹ ਹੈ 5 ਕਿਲੋ ਦਾ ਸਿਰ ਨਾ ਹਿਲਾਵੇ। वाह वाह वाह, आहो टके वाली जबान है। सुभान, आ जाओ फिर खुशबू। हुजूर ने फरमाया दो भारी चीजें हैं, कीमती नहीं कहा। अल्लामा यासीन साहब लगदा कल्ले नु समझ आउंदी पई वाह है। वाह वाह, बहुत खूब। लंगर है जी? जी बिल्कुल है। ब्रेकिंग न्यूज, लंगर भी हैगा जे। ते सियाणे कहंदे ने जे बंदा खावे तो हलाल तो करना चाहिए ना। वाह वाह वाह, ते आज फिर सुभान अल्लाह सुनाओ, फिर अगली गल भी सुनावा। वाह वाह वाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। तवज्जो, दो भारी चीजें कहा, कीमती कीमती क्यों नहीं कहा, भारी क्यों कहा? वाह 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 वाह, बहुत खूब, बहुत। कीमती इसलिए नहीं कहा कि ना कोई कुरान का पंजाबी यार मेरा गल फिर उर्दू जुबान पे कर। कोई नहीं कह रहे। गिरामी कदर हजरात, कीमती इस वास्ते नहीं आख्या ना कोई कुरान दा मुल दे सकता है ते ना कोई अहले बैत दा मुल दे सकता है। वाह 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 वाह, इस वास्ते कीमती नहीं आख्या, फरमाया इन्हां दा मुल तुसी ला ही नहीं सकते। समझ आ गई है जनाब? अगली बात भी तवज्जो तलब है। केड़ा किन्ना भारा है? कहंदा दोने इक्को जिहा ही ने। मैं आख्या तू कीमती केड़ा? कहना 5000 वाला। ते मैं क्या भार? कहना भार है नहीं। बस औकात शै कीमती होंदी पर भार नहीं होंदा। मैं क्या माड़ा जिहा भार भी होना चाहिए। फिर अगला सवाल पैदा होता है भी कुरान और अहले बैत नूं जो भारी आख्या है, तो कुरान भी तो बंदा चुक के सलमारी जो इधर ले आउंदा, इधर ला उधर लै जांदा है। अहले बैत नूं भारी आख्या ते अहले बैत ए देखो ना, सैयद ने इन्हां नूं चुक के बंदा इधर बिठा सकदा है, इधरों इधर बिठा सकदा है। ते फिर भारी होने का की मतलब है? मैं क्या तेनों समझाना, थोड़ा जिहा हौसला कर, तेनों समझाना पूरी गल। ये जड़ा भारी आख्या है ना, ये जाहिर दे तबार दे नाल नहीं जे आख्या, ये बातिन दे तबार दे नाल आख्या है। की मतलब है? अल्लाह ने फरमाया कुरान नाजिल कीता असी, इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्र व इन्ना लहू लहाफ़िज़ून। कुरान नाजिल भी असी कीता है, हिफाजत भी असी करांगे। फरमाया एक कुरान मजीद इन्ना अल्लाह दी हिकमतां दे नाल भारी है, इनू कोई बदल नहीं सकता। क़यामत ताईं लोकी इकट्ठे हो जाण, कुरान दी एक आयत नहीं जे बदली जा सकती। मैं क्या ये मतलब है भी कुरान भारी है, बदलिया नहीं जाना। अगली गल ते हुण 82 बुलाकी वालियां दा पता लगदा है ना भी कित्थे बैठे हो। फरमाया कुरान भारी है, क्या मतलब? ये बदला ना जाएगा। इसी तरह यजीद ने तिल ला लिया, हुसैन अपना इरादा बदल। हुसैन ने कहा सर कट जाएगा पर मेरा इरादा बदल। वाह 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 वाह, बोलो नाराए तकबीर, नाराए रिसालत, नाराए रिसालत, नाराए हैदरी, नाराए गौसिया। ये है कुरान मजीद भारी है, मतलब क्या? उसे बदल कोई नहीं सकता। आले रसूल को भी भारी कहा, मतलब क्या है? इनका इरादा कोई बदल, जैसे इमाम अली मुकाम का इरादा नहीं कोई बदल सका, तिल ला लिया, पर इमाम ने फरमाया ना, आंख वाला तेरे जौबन का
अन्ने नू की दिसे था वो की देखे। मैं तो आंख वालों से बात कर रहा हूं ना, फ्रंट सीटों वाले जाग रहे हैं तो एक बात और इसी हदीस से सुना दूं। 7वीं हदीस है ना, मैं क्या तरह इतने लुत्फ भी ज्यादा होना चाहिए। हो सकता मेरा मालिक साढ़े वास्ते जन्म के सारे बूहे बंद ही कर छड़े। यकीन तो रखना चाहिए है ना कि असी आले पाक का जिक्र करते पे हैं, इंशाल्लाह होएगा, इंशाल्लाह बंद होणगे बूहे। ऐ सुनिया जे कुरान और अहले बैत नूं इकट्ठा ही क्यों रखे है? सोचने की गल है ना, कुरान और अहले बैत इकट्ठे हैं। उलमा फरमाते असल बात यह है, कुरान इसके अंदर वाकयात भी हैं, पहले नबियों के किस्से भी हैं, काफरों का जिक्र भी है, मुसलमानों का भी है, पूरी दुनिया के हालात व वाकयात इब्तदाए खल्क से इंतहाई खल्क तक सब कुछ मौजूद है। इंसान ने जिंदगी कैसे बसर करनी ये सब कुछ मौजूद है, अहकाम भी मौजूद हैं, इसमें कुछ उसूल और कायदे ये भी मौजूद है। थके बैठे हो? फिर ठीक है, मैं पूछ ही रखांगे, जल्द थक गए फिर बस कर देंगे। इसके अंदर उसूल और कायदे और जाब्ते भी हैं। और आपको पता है बहुत सारे उसूल कायदे जाब्ते ऐसे होते हैं जब तक प्रैक्टिकल ना किया जाए समझ नहीं आ सकता। ए जिन्होंने साइंस के नाल मैट्रिक की है हुण तो वैसे भी भुल गए उन्होंने, करोना तुहाडा वावा दा लगा है, किहड़ा पढ़ना पैंदा है, बस जान दे लगा इदां ही ना जी। ते जिहड़े पढ़दे हो एक हुंदी है थ्योरी, एक हुंदा प्रैक्टिकल। थ्योरी का मतलब हुंदा उसूल कायदा कानून, प्रैक्टिकल का मतलब हुंदा भी जो लिखा वो आ जे। सदके जावा सदके जावा सदके जावा, समझ आ रही है? जो लिखा हुआ है नहीं समझ आ रहा वो फिर करके दिखाते भी एंज जे। समझ आ रही है? कुरान और अहले बैत को इकट्ठा इसलिए रखा, कुरान में भी कुछ उसूल कायदे और थ्योरी ऐसी है जो समझ नहीं आ सकती। फरमाया जेरी समझ ना आवे ओदा प्रैक्टिकल अहले बैत जे। क्या मतलब? अल्लाह ने कुरान में फरमाया शहीद जिंदा है, ओके बिल्कुल कुरान दे विच है, लेकिन अकल कहती किंज जिंदा है यार? ओ जनाब रूह निकल गई है, कब्र च टुर गया, फिर किंज जिंदा है? फरमाया जेनू ना समझ आवे करबला दे सैयद नू वेखे, जब नेज़े पे चढ़ के बोलेगा इंज जिंदा जे। अल्लाह सुभान अल्लाह। बोलो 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 बोलो। सारे बोलो सारे बोलो सारे बोलो, रोटियां हलाल करो हुसैनियत। वाह हुसैन वाह हुसैन वाह हुसैन वाह हुसैन। किनिया हदीसां हो गई जी? बोलो 7 हदीसां। 7वीं हदीस ने स्वाद दिता कि नहीं दिता? दसो भाई। आ गया? आ जाऊं 8वीं हदीस सुनावा। हाँ, सियासत में हदीस मौजूद है, कुछ हिस्सा बुखारी और मुस्लिम में भी है। हुजूर ने अपने सहाबा के बारे में फरमाया, तवज्जो, आपने फरमाया तूबा, मुबारक हो जन्नत की, किसे? लिमन रानी, उसे जिसने मुझे देखा है। वाह वाह वाह। इस गलते मैं थोड़ा जिहा 2 नंबरां नूं रगड़ा देना, जे तगड़े हो जाओ जरा हाथ खड़े करके बोलो सुभान अल्लाह। समझ आ रही है? फरमाया जन्नत की बशारत हो किसे? जिसने मुझे देखा। अच्छा, वह आमाना बी, और मेरे ऊपर फिर ईमान भी ले आया, उसे मुबारक हो। जो हुजूर को देखे और ईमान ले आए उसे सहाबी कहते हैं। क्या कहते हैं? फरमाया जो सहाबी है ना उसे जन्नत की बशारत हो। अगली बात फरमाया और आमन रानी, तवज्जो, फरमाया उसे भी मुबारक हो जिसने मेरे सहाबी को देखा। मैं तो आख्या हजरत शाह जी तुसी तकड़े होके बहना है, हजूर शाह साहब तुसी सिर्फ दुआ दे छड़नी है, उलमा ने मुस्कुराना है, तुसी हाथ चुक के सुभान अल्लाह कहना है। सुभान अल्लाह। हुजूर ने फरमाया मेरे सहाबी को भी जन्नत की बशारत हो, और जिन्होंने मेरे सहाबियों को देखा उन ताबियों को भी जन्नत की बशारत हो। मैंने कहा कितने? फरमाया कुल सहाबी, कोई जुदा नहीं। मौलवी कहते हैं हर सहाबी नबी, अगर हम कहें तो ये गलती तो नहीं। मैं क्या पागल हो गया है? पागल। हजूर की हदीस बताती है हर सहाबी भी जन्नती है और हर ताबी भी जन्नती है। अल्लाह, क्या बात है? सिर्फ सहाबी नहीं, ताबी भी। ते मौलवी दी अकल दा इलाज कित्थों करावां? जे इस चवल नूं
ہجے اے نہیں پتہ لگا بھی صحابی بھی سارے جنتی ہے یہ نہ نہیں. ہاتھ اٹھا کے بولو اے سنیا اس رافضیاں دی لومبڑی نو کداں سمجھاواں بھئی حضور دی حدیث کی پئی دس دیئے. فرمایا جس نے مجھے دیکھا جنت کی بشارت. حضور تو خود جنتی کہہ رہے ہیں اور پھر صرف صحابیوں کو نہیں فرمایا تابعی بھی. اور اجے کہندا کہیں ہم غلطی تو نہیں کر رہے. میں کہا واقعی تو غلطی ہے. خدا کا خوف کرو یار خدا کا خوف کرو. رافضیاں دیاں روٹیاں کھادیاں نے ہن او نہ حلال کرو غوث اعظم دیاں 11ویں حلال کرو سارے. کتنی حدیثیں ہو گئی ڈھلے پہ گئے ہو. اب اتر ٹائم دس ہوئے کنی دیر ہوگی تقریر کر دیاں. یہ تو تواڈے ساریاں دیاں گھڑیاں خراب لگدیاں نے مینوں. توجہ ہے سب حضرات کی. آ جاؤ آ جاؤ آ جاؤ انشاءاللہ 1 گھنٹے کے بعد آپ کی جان چھوڑیں گے پہلے نہیں. لیکن ذرا بولو سبحان اللہ. جڑے چوپ بندے ہو اچھے نہیں لگتے. سمجھ آ رہی بھائیوں کو. کتنی حدیثیں ہو گئیں. لو جی 9ویں حدیث سناؤں لگے آج. اور آپ کو یہ بھی بتاؤں اے جڑی 9 دا عدد ہے نا یہ بڑا مخلص عدد جے. میں آخیا بڑا مخلص عدد ہے. یقین کرو یہ اپنی برادری نہیں جے چھڑدا تے تسی بھی آلہ حضرت نو نہیں چھڑنا. اللہ واہ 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 واہ. اپنے نو نہیں چھڑنا جڑے آلہ حضرت دی بولی بولن نہیں چھڑنا. بے شک. اے مولوی صاحب یہ گل کیویں پہ کر دیو بھی 9 کیویں نہیں چھڑدا. میں کہا 9 دا ٹیبل جنوں آپا پہاڑا کہنے ہاں یہ بندہ پڑھے نا 9 × 9 تے 9 دونے یہ 18 دے وچ 1 8 تے 1 1 8 تے 1 گل پھر اوتھے ہی آ گئی. اگلی گل تے ہن دیکھنا میں کیڑا بولدا ہے. 9 تیا 27 دے وچ 1 7 تے 1 2 7 تے 2. بولو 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 اوے امانتاں اللہ دیاں بولو تو صحیح نا. 9 چوکا 1 36 دے وچ 3 تے 1 6 3 تے 6 گل پھر اوتھے ہی آ گئی. سمجھ آؤندی بھائی جے. یہ 9 بڑا مخلص جی عادت جے. اچھا 9 5 مٹھے بولو اس تو مٹھیاں بھی گزارا ہو سکتا ہے. تواڈے قبرستان دا مینوں کوئی نہیں پتا جیندے بندے 45 دے وچ 1 4 جے تے 1 5 جے 4 تے 5 ہاں لگدا کو ماسٹر جے. توجہ تو نہیں نہ فرما رہے. کنا جی 54 تے 54 دے وچ 5 تے 4 گل پھر اوتھے ہی آ گئی. 9 7 63 6 تے 3 ہن بول لو کہ ادھر ہی بیٹھے رہو گے. یہ 9 نے نہیں جان چھڈنی جے. 9 8 72 7 تے 2 9 9 8 تے 1 تے 9 10 0 کٹ دیو تے پھر 9 جی آ جے 9. ہن سمجھ آئی ہے جناب. جڑی بندہ کسی نو امانت کوئی نہیں رکھ کے گیا اللہ دی رضا واسطے آیا بولے منہ کھول کے. یہ 9 دا عدد بڑا مخلص جے بہت مخلص عدد جے. تے میں بھی چاہنا کہ تانوں ایک سونی جئی حدیث سناواں. حدیثاں ساریاں ہی سونیاں پر سونی جئی. حضور نے فرمایا اہل بیت دی شان دے وچ پڑھن لگیاں لو ان رجلا صعد بین الرکن والمقام. فرمایا اگر کوئی بندہ خانے کعبے کے اندر کھڑا ہو جائے او دے ایک پاسے حجر اسود ایک پاسے مقام ابراہیم ہوئے فصلا فصاما. فرمایا نماز پڑھتا کھلوتا ہے تے روزہ رکھی کھلوتا ہے. ثم لقی اللہ اوتھے کھلوتے ہی موت آ گئی ہے. اس بندے نو بظاہر تے سوچ دے مطابق جی میں لوگ سوچ دے نے بھی بندہ کعبے دے وچ ہے بوئے دے سامنے کھلوتا ہے حجر اسود مقام ابراہیم روزہ نماز اوتھے ہی مر گیا. یہ تے جنت میں جانا چاہیے ہے. پر میرے حبیب نے کی فرمایا. فرمایا وَهُوَ مَبْغُوضٌ لِآلِ محمد قَدْ دَخَلَ النَّارَ. فرمایا اگر او دے دل دے وچ میری آل دا پیار نہ ہوے اے بندہ جڑا کعبے چ مریا ہے کدی جنت چ نہیں جائے گا سیدھا جہنم دے وچ جائے گا. بے شک بے شک. آپ پڑھے لکھے حضرات بیٹھے ہیں. او یار اے بندہ کیوں آگ چ جائے گا؟ کعبے دے وچ حجر اسود مقام ابراہیم نماز روزہ. بات سمجھ آ رہی ہے؟ سنو اوے جو آل رسول کا دشمن ہو
نہ نماز بچائے گی، نہ روزہ بچائے گا، نہ سجدہ بچائے گا، نہ حجر اسود بچائے گا، نہ کعبہ بچائے گا. کیوں؟ میں کہا جے جنت چ جانے تو جنت دے مالکاں نال پنگے نہ لیا کرو، پھر پیار کریا. واہ واہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک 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 یا لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک. اللہ خیر و برکت عطا فرمائے. جڑے جڑے جاگدے بیٹھے ہو پیار نال سبحان اللہ فرماؤ. مزہ آیا دی سن کے؟ لطف آیا ہے؟ آ جاؤ پھر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم دے صحابہ دے بارے حدیث سناواں. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے صحابہ کے بارے میں کیا فرمایا؟ غور سے سننا. آپ نے فرمایا، اور اے حدیث جے 10ویں تلک عشرۃ کاملۃ، 10ویں حدیث، تکڑے ہو جاؤ ذرا. حضور نے فرمایا ان اللہ اختارنی، اللہ نے سب سے پہلے مجھے چنا، میرا انتخاب فرمایا پوری دنیا سے. فرمایا واختار لی اصحابی، اور اس کے بعد پوری کائنات میں سے میرے لیے میرے صحابہ کو چنا. جاگ کے بیٹھو، جاگ کے فرنٹ سیٹوں والے جتنے بیٹھے ہو، اللہ نے مجھے چنا اور پھر میرے. ادھر دیکھو، ابھی بھی اگر کسی کو حضور کے صحابہ کی سمجھنا ہے نا تو وہ بہت بڑا کمینہ شخص ہے. آپ کہیں گے اتاری صاحب یہ کیوں کمینہ کیوں ہے؟ میں کہا میں دسنا، تیرے سامنے میں سیباں دی ریڑھی کھڑی کر دینا بھی چوک گئی تھوں تے تو سارے پھر چھوٹے چھوٹے تے گڑے گڑے چکے گا نا. ہاں جی، گڑے گڑے نکے نکے کانے کانے ایدہ ہی نا. اوئے تواڈے چ کوئی بھی نہیں منن ڈیا. او تسی کیڑے دانے چگو گے دسو؟ واہ واہ، موٹے موٹے تے چنگے چنگے، سونے سونے. ایس گل تے کوئی چوپ نہ رہے نے تے 2 نمبری کرے گا. اور جی میں کہندے نا اینا گلاں تے حلالی بول سکدا جے تکڑے ہو کے. میں آکھیا جنہاں نو تو چگے ہیں جے او ساریاں تو اچھے نے، او جنہاں نو رب نے چگیا ہے او صحابی کنے اچھے. واہ واہ، ہر صحابی نبی. او دونوں ہاتھ اٹھا کے ہر صحابی نبی. بولو بولو ہر صحابی جزاک اللہ. ماشاءاللہ. جنہوں لطف آیا ذرا سبحان اللہ فرمائے ایک بار. تو گل سمجھ آئیے کوئی نہیں آئی؟ آپ حضرات دوستان گرامی، کیا ہے اللہ نے چنیا ہے. او جے نو تو چگے جے اونا دے وچ فالٹ نہیں نہ ہوندا تے صحابی او نے جنہاں نے رب نے جنہاں نو چگیا ہے تے پھر رب جنہاں نو چگے پھر انہاں دی کی شان ہوئے گی. لیکن ابھی حدیث نہیں ختم ہوئی، 10ویں حدیث ہے نا، اس تے بھی زور لگنا جے تھوڑا دیا. حضور نے فرمایا اللہ نے مجھے چنا اور پھر میرے صحابہ کو چنا. اگلی گل تے نا، اگلی گل تے اللہ خوش رکھے آپ حضرات نو، اللہ خوش رکھے جناب، بہت شکریہ. اگلی گل تے جڑا مسلک سمجھن والا بندہ اونے بولنا، دوے نو پتہ نہیں لگنا بھی ہویا کی ہے. میں ویکھاں گا کننا کہ مسلک نو جان دے ہو. ان اللہ اختارنی واختار لی اصحابی، اللہ نے مجھے چنا پھر میرے صحابہ کو چنا. وہ جو چنے ہوئے تھے واختار لی منہم اربعن، اے جڑے چگے انہاں دے وچوں 4 چگ کے پھر مینوں عطا فرما چھڑے نے. نعرہ تحقیق، حق چاریہ دونوں ہاتھوں کے نعرہ تحقیق، نعرہ تحقیق. ایدہ مطلب ہے بھئی تسی مسلک جان دے ہو. اللہ سمجھ آ رہی ہے؟ صوفی تینوں نیندر بہت آئی کھلوتی ہے، بول رہا ہے پیچھے نہ ویکھ تینوں کہنا لال پگڑی آڑیا تگڑا ہو کے بہ میرا پتر، اللہ کر کے تو مولوی بنے تقریر کرے میں تیرے سامنے بواں تے تو آ کے سبحان اللہ آختے میں بولا ہی نہ تینوں پھر لو لگے. ناراض تو نہیں ہوئے؟ یہ دنال ہن باقی بھی تکڑے ہو گئے جی. دوستو اس گل دا لطف لیا جے. اللہ نے مجھے چنا پھر میرے صحابہ کو چنا. وہ جڑے چنے سن نا انہاں دے وچوں پھر 4 چگ کے مینوں دتے. یہی حق 4 یار جے. کئی 2 نمبر پیر ڈبے، اور وہ ڈبے بھی جتی والے.
समझ आ रही है? वो कहते नहीं हक 4 यार नहीं कहना, हक सब यार कहना है। तो मैं क्या क्यों? आके जब 4 यार कहो तो बाकी निकल जाते हैं। मैं क्या ओ अकल दिया अन्या, जब पंचतन पाक कहते हैं तो क्या बाकी सब निकल जाते हैं, बाकी कोई पाक नहीं? कहता नहीं नहीं बाकी भी पाक हैं पर इनकी शान ज्यादा है। और मैं क्या तेनू खुदा मदीने ले जाए। इसे तरह सारे यार नबी दे ने 4 यारां दियां शानां बहुतियां ने। नारे तहकीक ओए ओए अजे भी हदीस कोई नहीं जे मुकी, देख लो फिर हैं। आ साडे कोल माल जे जेड़ा तुहानू दिंदे पे आ, सुर तुहानू यासीन ने सुना दी ते बेसुरा आ सुनाउंदा बैठा जे। मेरे कोल आई माल जे, मेरे कोल आई माल जे जेड़ा मैं तुहानू दिंदा पिया। ते ये 10वीं हदीस है, ते 11 हदीसां सुना के मैं तुहाडी जान छड़ देनी है, लेकिन आ 10वीं हदीस अजे कोई नहीं मुक्की। ये इसे तो ही पौना लग जाना पुत्र, बोलने वाला बाण है। हाँ तू टेंशन ना ले, आ जेड़े गोडे फड़ी बैठे छड़ के बोलो जरा प्यार दे नाल। उलमाए हक अहले सुन्नत, उलमाए हक अहले सुन्नत। इधर देखा जे, अल्लाह ने मुझे चुना, फिर मेरे सहाबा को चुना, फिर इनमें से 4 चुन के मुझे दिए। इन्हीं को हक 4 यार कहते हैं। ये है हक 4 यार, जो मानता है वो भी हमारा यार, जो नहीं मानता वो गद्दार। सीधा हो के बह, सीधा हो। असल ओदे टेढ़े दर्द होर हुंदी, कहंदे नहीं हक सब यार कहो। मैं कहा अच्छा सब यार दा तर्जमा मैं ये कर सकना भी हर सहाबी नबी जन्नती जन्नती। कहंदा नहीं ये कमीनिया हुण आखना की है सब ये ही साडा अकीदा। किसी निस्बत नूं छड्ड ना, जिहदियां बादशाहां ने मानो। हुण बई तेरे बंदे यासीन ढिले पै गए ने। चलो खैर, हदीस अजे पूरी कोई नहीं हुई। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अजे हदीस अगे टोरा तवज्जो रखोगे तो लुत्फ आएगा। फरमा अल्लाह ने मुझे चुना, फिर मेरे सहाबा को चुना, फिर 4 चुन के मुझे अता फरमाए। जो बाकी मेरे सहाबी हैं और जो चुने हुए हैं, इन सब की मुश्तरका शान क्या है? फरमाया वजअल ली मिनहुम व वज़ीरम व अंसारम व सेहरा। सुभान अल्लाह। फरमाया ये जो मेरे सहाबी हैं, इनमें से कुछ मेरे वजीर बना दिए, कुछ को मेरा ससुराल बना दिया, कुछ को मेरा मददगार बना दिया। लेकिन अब इसकी भी तशरीह करनी पड़ेगी, तशरीह करनी पड़ेगी। वजीर कौन है? एक का नाम हजरत अबू बकर, आवाज मट्ठी है। दूसरे का नाम हजरत उमर। ये 2 वजीर जमीन में हैं। हुजूर फरमाते मेरे 2 वजीर आसमानों में हैं। हुजूर कौन कौन से? फरमा एक का नाम जिब्राइल, दूसरे का नाम मेकाइल। मैंने कहा अच्छा, मैं इमाम अहमद रजा का गुलाम हूं, हजरत अत्तार का नौकर हूं, और आज ते दावत इस्लामी नूं भी 40 साल हो गए। आज वैसे ही खुशी का दिन है। आनू सुनिया जे जरा, वजीर कितने हैं हुजूर के? 2। मैं एक मट्ठी जी गल पूछण लग्या, जिंदा बंदा बोले, ये जेड़े वजीर हुंदे ने ये किहदे हुंदे ने? ओ जी माशाअल्लाह, पहला मजमा जेड़ा बोलिया है। वजीर किहदे हुंदे जे? मैं क्या ये तो वजीर ने, ना बादशाह कौन है? आखे बादशाह ओ ही है जेड़ा कि मेरे वजीर ओ हजूर ने। ते मैं क्या फिर वजीर किते किते? आखे इत्थे भी ते उत्थे भी। मैं क्या मन जा, हुकूमत इत्थे भी है, हुकूमत भी है। नारे रिसालत, नारे रिसालत। लब्बैक लब्बैक या रसूल अल्लाह, लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह, लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह, लब्बैक लब्बैक। सुभान अल्लाह। समझ आ गई है? हुजूर की सल्तनत कहां तक है, समझ आ गई है? अगर कोई नहीं मानता तो उन्होंने पुत्रे का जवाब दे भी वजीर उत्थे तक ने, बादशाह नहीं तवज्जो फरमाई, बादशाह इथों तक के, वजीर उत्थों तक ने। कहंदा हो यार गल तां तुहाडी ठीक है। मैं कहा कदी सानू सुन लिया कर फिर टाइम नाल आ गए।
اجے بھی نہیں گل میں اور کھولنی آ. ادھر آئیے ذرا ایک مسئلہ اور بھی سمجھا لے. آپ کس مسلک کے بیٹھے مجھے ٹینشن ہی کوئی نہیں. بعض لوگ کہتے ہیں کہ نبی پاک اپنے بس قبر میں چلے گئے تو بس اب یا رسول اللہ نہ کہیں کریں کیوں وہ تو فوت ہو گئے ہیں. اور میں آخیا کملی بلاں اللہ تعالیٰ نے شہید دے بارے فرمایا ہے وَلَا تَقُولُوا لِمَن يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ اموات جو اللہ کی راہ میں شہید ہو جائے مردہ نہیں کہنا. اخیا ہو آخیا ہے تو میں کہا شہید جدو شہید ہوں کتنے رکھ دیو قبر چ رکھ دیو یا کتے اتنے رکھ دیو. کہندا قبر دے وچ. میں کہا 20 سال بعد میں تینوں قبر تے لے جانا میں پوچھنا کون ہے. شہید ہے. میں کہا دسو زندہ یا مردہ ہے. اے تا نہیں مینوں پتا. میں کہا جے پتا ہوندا تے سنی نہ ہوندا. واہ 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 واہ. او دس ہے جڑا قبر دے وچ کون ہے. کہندا جی قرآن چ لکھیا ہے. میں کہا قرآن ہوندا ہی شہید زندہ ہے کتھے قبر دے وچ. میں کہا ہن دس قرآن پڑھ کے میری نہ من. کہندا قرآن نے آکھیا شہید جتھے بھی ہوے زندہ ہے اینو زندہ کہنا مردہ نہیں کہنا. تے میں کہا شہید جدوں ہوندا رکھ دے کتھے ہو کے قبر دے وچ. میں کہا زندہ آکھیا ہو قرآن نے آکھیا ہے. تے میں کہا تینوں قرآن دا واسطہ ہی میری اگلی گل بھی سن. شہید دا رتبہ زیادہ یا نبی دا. اکے نبی دا. میں کہا جیدا گھٹ ہے جدوں رب نے اونوں نہیں مرن دتا تے جیدا ساریاں تو ود ہے. نعرہ رسالت. اگلی گل یہ شہید اپنی قبر میں زندہ ہے. اس جملے دا بھی لطف لے لیا جے تے سارے بولے آ جے. 2 نمبری نہیں کرنی. میں کہا شہید اپنی قبر چ زندہ ہے تے جڑا مدینے والا ہر قبر چ ہوندا ہے او زندہ نہیں ہے. واہ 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 واہ. اس بات کو سمجھو نا جو ہر قبر میں آتے ہیں وہ زندہ نہیں. کچھ خدا دا خوف کرو کچھ خدا دا خوف کرو. لیکن آؤ یہ اب مسئلہ بھی تو حل کرنا ہے نا. جڑے تھکے بیٹھو ایک باری سبحان اللہ آکھو. سن لیندے ہو تقریر تسی بھی. ہن اے تھکن دی دلیل ہوندی بھی جملہ بھی نہیں سمجھ آیا. لیکن ادھر آؤ میری طرف میں بات سمجھا رہا ہوں. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے فرمایا میرے وزیر ہیں. کیا ہیں؟ کنے کتھے کتھے تے 2. لو جی صورت مسئلہ بدل لیتے ہیں. جب درس نامی کرتے ہیں مفتی کورس کرتے استاد ہی کہتے ہیں صورت مسئلہ بدل لیتے ہیں. اینج نہیں تو اینج صحیح. آسمانہ تے کیڑے کیڑے وزیر نے؟ اے دونے فوت ہو گئے نے یا زندہ نے؟ پکے رہا جے میں دوڑن کو نہیں جے دینا. اتو عقیدہ ثابت کرنا ہے نا کہ زندہ نے. میں کہ ادھر زمین تے کیڑے کیڑے وزیر نے؟ حضرت عمر شہید ہوئے کہ نہیں ہوئے؟ شہید زندہ ہوندا یا مردہ ہوندا ہے؟ اے بھی زندہ نے. 3 زندہ ہو گئے. حضرت صدیق اکبر بظاہر طبی موت حقیقت ہے جڑا او سپ نے ڈنگ ماریا سی نبی نو تو صدیق نو کٹھیاں ویکھ کے. کیونکہ سپ ہی ہوندا ہے نبی صدیق کٹھا نہیں جے ویکھ سکدا. واہ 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 واہ. پی گئے جملے نو. انہیں جدو ڈنگ ماریا او نبی پاک نے لعاب دہن لایا تو زہر عود کر آیا. آپ دی شہادت سری ہے. سری جہری شہادت دا مطلب جدا سارے نو پتہ لگ جائے سامنے نشان لگے ہون کٹ لگے ہون. سمجھ آئی؟ جہری سری شہادت ہے اندروں اندر ہی ہو جائے پتہ بھی نہ لگے. چھپی ہوئی شہادت. حضرت سیدنا صدیق اکبر نو بھی شہادت ملی ہے پر چھپی ہوئی سری پردے والی. اے بھی شہید او بھی شہید. شہید ہوندا زندہ. حضور دے 4 وزیر نے آسمان والے بھی زندے تے زمین والے بھی زندے. ہن پتہ لگے گا بلاکی والےاں دا. تکڑے ہو جاؤ جڑے کھلوتے ہو جڑے بیٹھے ہو. او کملا بندہ ہے جڑا کہندا ہے حضور زندہ کوئی نہیں. بدبختا او جس بادشاہ دے وزیر زندہ نے انہاں وزیراں دا بادشاہ کیویں مردہ ہے؟ نعرہ یہ نو جنی چاس آئی آپ پہ ہی بولے ہون. مسئلہ سمجھ آ گیا؟ صوفی صاحب تسی تو منہ ہی آیا کر لیا. مسئلہ سمجھو پتر تکڑا ہو. ہاں جی تقریراں کرنیاں سوکھیاں نہیں. بڑا شوق ہوندا کئی مینوں فون کر کے ایسی سمر صاحب بننا ہے. میں کہا سارے جان دیاں
تفصیلی بلیاں جلے تیرے مگر لگیاں پھر سمر صاحب بنے گا. سمر بننا سوکھا نہیں، بڑا اوکھا ہی میرا پتر ہے. تے تکڑا ہو، غیرت کل کے سمر کو عطا کر کل کے رضا، یا الہی کل کے سمر کو عطا کر کل کے رضا، دشمنان نے دی یہ نہ سمجھے رضا جاتا رہا. اس واسطے مجھے اللہ آپ کو خیر ہو. مینوں کئی بندے کہندے نے تسی گلے واسطے کی استعمال کر دو، میں کہا غیرت واہ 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 ایسی دوائی ہے. واہ واہ، کبھی بغیرتی والی تقریر نہیں کی تھی. کیا بات. بس اپنے سائیاں دا پہرا دینا ہے. کسی نو چنگا لگے سبحان اللہ، نہیں چنگا لگے ڈبل سبحان اللہ. بس سائیاں دی نوکری تن کے دیو، ایتھے بھی خیراں تے اوتھے بھی خیراں. کتنے وزیر ہیں؟ گل بھولنا نہیں، میں تو پورا سبق پکا کے جاواں گا. 2 آسماناں تے 2 تے 4 ہوئی. تے میں کہا جے اس بادشاہ دے وزیر زندہ جے، اس بادشاہ دے بارے کہنا بہت ہو گیا. فاضل بریلوی دا نوکر بن، آپ فرماؤندے نے تو زندہ ہے واللہ، واہ واہ، تو زندہ ہے واللہ میری چشم عالم سے. ان کو سمجھ آئی ہے کوئی نہیں آئی ہے؟ اگر آپ تھکے نہیں بیٹھے تو یہاں اس حدیث کے دوسرے حصے کا بھی ترجمہ تشریح کر دوں. آ جاؤ. حضور نے فرمایا کچھ کو میرا سسرال بنا دیا. یہ رشتہ عام نہیں جے. سیدی اعلیٰ حضرت صاحب نے فتاوی رضیہ شریف کے اندر بھی لکھا ہے، کثیر ائمہ محدثین کرام نے لکھا ہے، مفہوماً سنا رہا ہوں. اللہ تعالیٰ نے مجھے یہ اعزاز دیا. ایک روایت میں ہے اللہ سے میں نے یہ مانگا. توجہ ہے، اعزاز اللہ نے دیا ہے یا اللہ سے میں نے مانگا ہے؟ کی اعزاز ہے؟ میں مٹھا جہا بولن لگا، گل نو پرکھیا جے. اے شہراں دے وچ برگر کھان والی قوم نو ایڈی جلدی سمجھ نہیں آوندا جڑا تانوں آنا ہے. حضور نے فرمایا اللہ نے مینوں آکھیا ہے حبیبا جینوں تو رشتہ دینا ہے او بھی جنتی، جینا کو لینا ہے او بھی جنتی. نعرہ تحقیق، نعرہ تحقیق. توجہ توجہ، گل پرکھو. ایک حدیث تو آئی سمجھ آ گئی نا، پٹڑی تو نہیں لتھو گے، سنت آل سنت والے راستے تے رہو گے. رشتہ دتا کینوں ہے؟ سب تو پہلو مولا علی دا نام آندا ہے. میں کہا بالکل، لیکن بھولنا ایک بیٹی اگر عثمان نو دتی ہے تو ایک بیٹی اگر علی نو دتی ہے تو 2 بیٹیاں عثمان نو بھی دتیاں نے. نبی پاک دیاں ٹوٹل کنیاں بیٹیاں نے؟ مٹھے بولو مٹھے بولو. نبی پاک دی ایک بیٹی دا نکاح حضرت علی المرتضیٰ دے نال، 2 بیٹیاں دا نکاح عثمان غنی دے نال، ایک بیٹی دا نکاح عمر بن عاص دے نال. سمجھ آ رہی میری بات دی؟ تینوں پہلے فوت ہو گئے. 9 ہجری تو پہلے فوت ہو گئی سن. آخری بیٹی 9 ہجری فوت ہوئی، ایک 2 ہجری فوت ہوئی. انہاں دی اولاد بھی بڑی مختصر سی تے او بھی پہلے ہی فوت ہو گئی. اللہ نو منظور یہ سی سیدہ تیری نسل دے وچوں مصطفیٰ دی نسل چلاواں گے. سمجھ آ گئی جے؟ ایک کدی موقع آیا بناتے رسول تو پھر تقریر کران گے، لیکن اج جڑی میں گل کردا پا ذرا دھیان دے نال سنیا جے. حضور نے فرمایا اللہ نے مینوں آکھیا جنہاں نو رشتہ دینا ہی او بھی جنتی. علی پاک بھی جنتی، مٹھے بولو. عثمان پاک بھی، حضرت عمر بن عاص بھی. ادھر آؤ. میں کہا ہونی تو چس سونی. حضور نے فرمایا کچھ کو میرا سسرال بنایا. میں کہا دس ہوئے. حضور نے فرمایا جد کول میں رشتہ لینا ہے وہ بھی جنتی. حضرت اما عائشہ کے دی بیٹی ہے. واہ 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 واہ. یہ تو صدیق اکبر کی بیٹی ہے. تو میں کہا صدیق دی جنت بھی پکی. سمجھ آ رہی ہے؟ حضرت اما حفصہ کس کی بیٹی ہے؟ حضرت فاروق اعظم کی بیٹی ہے. حضرت فاروق اعظم کی بیٹی نبی کی بیوی ہے تو فاروق اعظم کی جنت بھی پکی. لو جی ہوں میں رافضیاں تے بمب سٹن لگا جے. میں کیا دسو حضرت ام حبیبہ اے کیڑی بیٹی؟ آخر نہیں پتا. میں کیا اے امیر معاویہ دی بہن ہے تے ابو سفیان دی بیٹی ہے. واہ واہ. بولو یا رسول اللہ لبیک لبیک یا رسول اللہ لبیک لبیک یا رسول اللہ لبیک لبیک یا رسول اللہ لبیک. توجہ کو دل ٹھنڈ پئی کہ کوئی نہ پئی. حضرت ام حبیبہ یہ حضرت امیر معاویہ کی سکی بہن ہے، حضور کی بیوی ہے.
حضرت ابو سفیان نبی پاک کے سسر ہیں. میں کہ ابو سفیان نو پونکن والے کتے اپنی زبان نو ڈک کے نبی دا شوہر بولو سبحان اللہ. کتنے بیٹھے ہو یار؟ 5-4 بندے رانگی بن کے مولوی صاحب نو پتہ نہیں کی ہو گیا ہے. یہ سنو گے تو مضبوط ہوو گے نا تسی. سمجھ آ رہی ہے میری بات کی؟ اس بات سے سمجھو جن کو رشتہ دینا ہے وہ بھی تے جنہاں کو لینا ہے وہ بھی. ابو سفیان دی جنت پکی ہوگی، تو بھونک بھونک کے جنمی بنی جانا ہے. بلکہ کلا جنمی نہیں، علماء بیٹھے رہے جڑا حضرت امیر معاویہ نو پونکے جنم دا کتا جے انہوں رب بندہ رہن ہی نہیں جے دندا. چلو مٹھے بولو کئیاں دی ہوئے گی رشتہ داری یا پھر تھکے بیٹھے ہو. آخری بات ادھر دیکھو، حضور نے فرمایا کچھ صحابہ کو میرا سسرال بنا دیا اور کچھ کو میرا وزیر بنا دیا اور کچھ کو میرا مددگار بنا دیا. انصارا یہ ترجمہ کی ہے مددگار. دیکھو جی اسی سننی ہاں، اسی تو بزرگاں کو مدد مانگنے ہاں اور بالکل سانو پتہ ہے کہ اللہ انہاں طاقتاں دیندا تے وہ ساری مدد کردے نے. تے جے کوئی ہور کسی کمپنی دا بیٹھا تے تو بھی کان کھڑے کر پوت. ساڈی تے نہ لڑائی کوئی نہیں، پر میرے کان کھڑے کر کے میری گل میں بالکل گال نہیں جے کرنی، نہ میری عادت ہے. تے جنوں میں کتا آکھیا انہوں آکھیا جڑا پکا جنم دا کتا جے. کچے نوں میں کدی نہیں آکھیا، لیکن جڑے تسی بیٹھے ہو تسی ذرا سنیا جے. کہندے نے اللہ کے علاوہ کوئی مدد نہیں کرتا. میں کہ سانوں بھی پتہ ہے. تو میں کہ جی اللہ کسی نوں طاقت دے تے وہ مدد کر چھڈے پھر کرا لو گے. آپ نے توجہ نہیں فرمائی میں کیا کہہ رہا ہوں ہیں. ادھر دیکھو، وہ جنگ خیبر کا دن تھا تو اس دن 8 دن تک یا 10 دن تک جنگ ہوتی رہی. قلعہ کا دروازہ نہیں فتح ہو رہا، قلعہ نہیں فتح ہو رہا. اخیر نبی پاک نے فرمایا سویرے انہوں جھنڈا دینا جڑا اللہ تے رسول نہ پیار کردا ہے تے جے دے نال اللہ تے اللہ دا رسول پیار کردا ہے. تے نام پتہ کیدا آیا سی؟ مولا علی دا آیا سی. نعرہ حیدری حیدری حیدری. توجہ ہے؟ اس لیے نبی پاک نے تو نہیں آکھیا نہیں اللہ پاک تو ہی مدد کر. اللہ نے فرمایا اے پچھلیاں راز دیاں گلاں نے بھی علی نو کہہ چھڑ، علی ہے جو صحیح. آہا نہیں توجہ فرما رہے آپ حضرات. خدا کا خوف کرو یار. جب اللہ طاقت دے تو پھر کا دیاں ٹینشناں جے میں دسو تے صحیح نا. اگر کوئی کسی اور کمپنی دا بیٹھا توجہ کرو، حضور فرماندے نے میرے صحابہ میرے مددگار جے. انصارا، انصار دا ترجمہ کر. اکھے مددگار میں کہ کون؟ اکھے صحابی کے دے؟ اکھے نبی دے. تے میں کہا جے صحابی ہو کے نبی دی مدد کر سکدے نے تے نبی ہو کے امتی دی مدد نہیں کر سکدا. واہ واہ واہ. عقیدہ بھی سنیا کرو، ایویں نکی نکی گل تے نہیں. شرک ماڑی گل، شرک ماڑی گل، شرک. میں کہ ایڈا پرہیزی مسلمان نہ بن. قرآن و حدیث دے دلائل سیکھ لا تے پھر مسلمان بن. ملا شریف دا جھنڈا دیکھے تاں شرک، 11ویں دی دیکھ دیکھے تاں شرک. میں کہا کتے امی ابا ویکھ کے شرکی نہ کہہ چھڑی. خدا دا نام من، اللہ دا نام من یار. کو تھوڑا جہا حوصلہ رکھیا کرو سرکار. اس کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ اللہ جس کو طاقت دے تو اللہ کی دی ہوئی طاقت سے مدد کر سکتا. اللہ اللہ سے خیر صلی اللہ. اے عقیدہ جی سمجھ آ گیا؟ ٹھیک ہے. نہیں آیا ہاں ٹھیک ہے. کتنی حدیثیں ہو گئی؟ لو جی 11ویں تے آخری. حضور نے فرمایا آخری حدیث پوری تقریر دا نچوڑ دیندا پیا جے. دعوت اسلامی 40 سال مکمل ہو گئے اور دعوت اسلامی نے بڑا کام کیتا. تواڈے سامنے جامعات بنائے، مدرسۃ المدینہ بنائے، مسجداں بنائیاں، عالم بنائے، مفتی بنائے، مبلغ بنائے، اسلامی بھیناں دے مدرسے بنائے، فلاحی ادارہ بنایا. او دے تحت خون تک دے چھڑیا. ہور کی لینا جے دعوت اسلامی کولوں؟ سمجھ آ رہی ہے جناب؟ تواڈے ورگے بھراواں دے نال تعاون دے نال ہی سارا کام ہو رہا ہے. پھر تواڈے ورگے بھراواں دا ہی حکم سی کہ یار اسی کتھوں کراچی جائیے. اجتماع او جڑا بند ہو گیا تے اسی تے گھر بیٹھے دعوت اسلامی ویکھنی ہے. پیر صاحب نے فرمایا کی کریے؟ آخے چینل چلاؤ. فرمایا اللہ وہ چل گیا جے. پھر اپنے گھراں دے وچ چینل بھی چلاؤ گے حضرات جننے بیٹھے ہو؟ مدنی چینل ہے. کیڑا چینل جی؟ مدنی چینل. بچیاں واسطے بھی پروگرام آؤندے جے، وہ بھی ویکھیا کرو. اصلاح ہوئے گی. سمجھ آؤندی پئی حضرات آپ نو؟ دعوت اسلامی دے نال تسی لوکاں بڑا پیار کیتا ہے. تسی جڑے پنڈاں دے لوگ ہو نا بڑا محبت ہے. دیکھو نا سارے پنڈ دے نا میں چہرے ویکھدا پیا. یہ ساڈے علامہ غلام یاسین صاحب
ਇਹ ਮੇਰੇ ਭਾਈ ਆਸਫ ਸਾਹਿਬ ਮੈਨੂੰ ਦਿਸਦੇ ਪਏ ਨੇ ਹੈ ਇਹ, ਔਰ ਦੀਗਰ ਜਿੰਨੇ ਆ ਇਸਲਾਮੀ ਭਾਈ ਦਿਸਦੇ ਪਏ ਨਾ, ਕਈਆਂ ਦੇ ਮੈਨੂੰ ਨਾਂ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੇ, ਇਹ ਇਹਨਾਂ ਪਿੰਡਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਨੇ। ਬੜੀ ਮੁਹੱਬਤ ਦੇ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਲੋਕ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਕਰਦੇ ਹੋ। ਇਹ ਲੋਹੇ ਦੇ ਲੱਠ ਵਰਗੇ ਸੁੰਨੀ ਜੇ, ਸਮਝ ਆਉਂਦੀ ਪਈ ਹੈ? ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਤੁਸੀਂ ਪਹਿਲੇ ਵੀ ਬੜਾ ਪਿਆਰ ਕੀਤਾ ਤੇ ਮੈਂ ਉਮੀਦ ਕਰਾਂ ਹੁਣ ਫਿਰ ਕਰੋਗੇ। ਦਾਵਤ ਇਸਲਾਮੀ ਨੂੰ ਚੰਦਾ ਵੀ ਦਿਆ ਕਰੋ ਤੇ ਬੰਦਾ ਵੀ ਦਿਆ ਕਰੋ। ਚੰਦਾ ਦੇਵੋਗੇ ਤੇ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਚੰਗੀ ਥਾਂ ਤੇ ਲੱਗੇਗਾ। ਤਿੱਤਰ, ਬਟੇਰੇ, ਕੁੱਤੇ, ਨਸਲੀ ਘੋੜੇ, ਪਰਾਡੂਆਂ, ਗੱਡੀਆਂ, ਲੱਕੀ ਰਾਣੀ ਦੀ ਸਰਕਸ, ਮੇਲੇ ਇਹ ਨਹੀਂ ਲੱਗਣਗੇ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ। ਜਾਂ ਫਿਜ਼ਾਨ ਮਦੀਨਾ ਬਣੇਗਾ ਜਾਂ ਮਦਰਸਤੁਲ ਮਦੀਨਾ ਬਣੇਗਾ। ਤੇ ਤਾਵਨ ਹੁੰਦਾ ਚੰਦੇ ਨਾਲ ਵੀ ਤੇ ਬੰਦੇ ਨਾਲ ਵੀ, ਬੰਦੇ ਦਾ ਵੀ ਤਾਵਨ ਕਰਨਾ ਹੈ। ਚੰਦਾ ਵੀ ਦਿਓ ਤੇ ਬੰਦਾ ਵੀ ਦਿਓ। ਚੰਦਾ ਦਿਓਗੇ ਚੰਗੀ ਥਾਂ ਤੇ ਲੱਗੇਗਾ, ਬੰਦਾ ਦਿਓਗੇ ਤੇ ਬੰਦੇ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਬਣਾ ਕੇ ਦੇਾਂਗੇ। ਪੀ ਗਏ ਹੋ ਯਾਰ ਵੈਸੇ ਹੈਂ। ਤੇ ਕੀ ਮੈਂ ਉਮੀਦ ਕਰਾਂ ਕਿ ਸਾਡੇ ਭਰਾ ਤਾਵਨ ਫਰਮਾਉਣਗੇ, ਬੁੱਢੜੇ ਜਿੰਨੇ ਬੈਠੇ ਹੋ। ਦੋਸਤਾਨੀ ਗਿਰਾਮੀ, ਅੱਜ ਦਾਵਤ ਇਸਲਾਮੀ ਨੂੰ ਨਾ 40 ਸਾਲ ਪੂਰੇ ਹੋ ਗਏ ਜੇ। ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਜਿਹੜਾ 40 ਹੁੰਦਾ ਜੇ ਨਾ, ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹੀ ਸਵਾਦ ਆਉਂਦਾ ਜੇ। ਇਹ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸ ਦਿਆਂ। ਤੇ 40 ਹੋ ਗਿਆ ਜੇ ਤੇ ਹੁਣ ਰੱਜ ਕੇ ਨਾ ਸਾਰੇ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਲੰਗੋਟੇ ਕੱਸ ਲਓ ਤੇ ਰਲ ਜਾਓ ਦਾਵਤ ਇਸਲਾਮੀ ਵਾਲਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਤੇ ਦੱਬ ਕੇ ਕੰਮ ਕਰੋ। ਜਿੰਨਾ 40 ਸਾਲਾਂ ਚ ਹੋਇਆ 40 ਦਿਨਾਂ ਚ ਉਹਨਾਂ ਕੰਮ ਚੁੱਕਦੇ ਹੋ। ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਦੇਖੀ ਜਾਏ। ਮੈਨੂੰ ਉਮੀਦ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੇ ਸਮਝੋਗੇ ਵੀ ਤੇ ਕੰਮ ਵੀ ਕਰੋਗੇ ਜਨਾਬ। आओ आखिरी हदीस। हुजूर ने फरमाया, मन अहब्बनी व मन अहब्ब अस्हाबी व अज़वाजी व अहल बैती वलम यतअन फी अहद मिनहुम व खरज मिन दुनिया अला महब्बतिहिम कान मअय फिल जन्नत यौमल क़ियामत दरजती। हदीस खत्म हुई। फरमाया, जिन्हें मेरे नाल प्यार कीता, मेरे सहाबा दे नाल प्यार कीता, मेरी अहले बैत दे नाल प्यार कीता, मेरियां बीवियां दे नाल मुहब्बत फरमाई। हुजूर फरमाउंदे ने कदी भी किसी दे खिलाफ बोलिया नहीं। इन्हां दी मुहब्बत ते फौत हो गया है। क़यामत वाले दिहाड़े जिथे असी होना है उत्थे ही साडे नाल प्यार करने वाले ने भी होना है। पूरी तकरीर दा निचोड़ दिंदा पिया जे, कदी बेअदब ना बनिया जे, कदी बेअदबां कोल ना बैठिया जे। जदों बेअदबियां होंदियां जे पता की नुकसान हुंदा है। पिंड दे विच भी नफरत फैल जाती है, लड़ाइयां फैल जांदियां ने। साडे थाणे वाले लोग भी परेशान, पुलिस वाले भी परेशान, फौज भी परेशान, इदारे भी परेशान, इलाके दे बुढ़ियां ते बंदे भी परेशान। पे फड्डा पै गया। बेअदब ना बनो, ना बेअदबियां करो ताकि फड्डे ना पैण। अदब वाले बनो, जिथे भी जाओ मुहब्बत वाला बूटा लग जाए ते इंज दा बूटा लगे भी जदों ताईं रवे तो उथों प्यार दीयां खुशबुआं आउंदियां रहन। अल्लाह ताला साडी सारे दी हिफाजत फरमाए। आमीन। वाखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। कि दो मदोरोद शब असरा के दोला फेदाए मदोरोद नौशाई बज में जन दिला खो सलाम मुस्तफा जाने रहमत दिला खो सलाम शमाए बज में हिदायत बेला खो सलाम सैयदा ज़हरा तैयबा ताहरा सैयदा ज़हरा तैयबा ताहरा जाने अहमद की राहत बेला खो सलाम मुस्तफा जाने रहमत बेला खो सलाम शमाए बज़ में हिदायत बेला या इलाही सदका आले रसूल ये सलाम आज जाना हो कबूल दस्त बस्ता खड़े
आका हाज़िर गुलाम पेश करते हैं गुलामाना सलाम। मामा बाप तशरीफ रखिए। पीर सैयद फैज़ रसूल शाह साहब दुआ फरमाएंगे और उसके बाद लंगर बड़े अदब के साथ अद्दुआ मुखुल इबादत अद्दुआ सिलाहुल मुमिन इस तवज्जो बोल जेड़े भी आका दी शान विच बोले ने कबूल ने बोल जेड़े भी आका दी शान विच बोले ने कबूल ने मासे भी कबूल ने ते तोले भी कबूल ने शाह वलीउल्लाह दे बाप को पुछ लो आका नु मिलाद वाले छोले भी कबूल ने। तो आप बड़ी मोहब्बत के साथ किबला शाह जी फैज़ रसूल शाह साहब दुआ फरमाएंगे और इस यकीन के साथ कि आप अभी मांगेंगे अल्लाह ताला हमें अता फरमाए। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। यकीनन तुसी बहुत खुशकिस्मत हो, बल्कि खुशकिस्मत नहीं मेरे सर दा ताज हो। इतनी मुहब्बत दे नाल इतनी शफकत दे नाल तुसी इस मस्जिद दे विच अज शान अहले बैत सुनन वास्ते इकट्ठे होए हो। ये थोड़ी मुहब्बत है कि मेरे गिरदो नवा बैठे उलमा जय्यद उलमा मुफ्तियान कराम जिन्हां दे सामने मेरा इलम आटे दे विच नमक भी नहीं, मगर ये थोड़ी मुहब्बत है कि तुसी मैनू प्यार ना बुलाउंदे हो। मेरी तबीयत खराब भी सी, लेकिन तुहाडी मुहब्बत नूं जदों मैं सोचिया अहले बैत दे याद किया, अल्हम्दुलिल्लाह तुहाडे सामने मैं अज बैठा। मैं तुहाडे सब लई दुआ करांगा कि जिस तरह साडे अलामा साहब ने अज साडे दीन नूं पुख्ता किया, अल्लाह ताला हमेशा मेरा ते तुहाडा मरना जीना अहले सुन्नत दे नाल करे। जिन्हां लोगों ने मेरे सैयदी आला हज़रत अज़ीमुल बरकत परवाना शमे रिसालत अशा अहमद रज़ा उनकी नूरानी तुरबत पे लाखों सलाम। जिन्होंने उनका दामन थामा वो कभी गुमराह नहीं हुए। गुमराही उनके चार चफेरे फिरते भी रहे तो मेरे सैयदी आला हज़रत का दामन थामने वाले कभी गुमराह नहीं होते। अत्तार पिया ने अगर ये मकाम हासिल किया है, उनकी जब भी बात सुनोगे तो वह सैयदी आला हज़रत की बात करेंगे। मेरे मुहद्दिस आज़म दादा मुर्शद ने अगर मकाम हासिल किया है, आज भी उनके जलसों में चले जाओ तो सैयदी आला हज़रत का कलाम पढ़ा जाता है। अब मिलके दुआ करेंगे। आपकी दुआएं मेरे लिए भी होंगी और हम सब मिलके दुआ करेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहाबिहि व अहले बैतिहि व औलादिहि व अहले बैतिहि व असहारिहि व अंसारिहि व अशियाइहि व मुहिब्बिहि व उम्मतिहि व मुहिब्बिहि व उम्मतिहि व अलैना अजमाइन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। अल्लाहुम्मा इन्नी असअलुका इल्मन नाफ़िअन व रिज़्क़न वासिअन व शिफ़ाअ मिन कुल्लि दाइन व शिफ़ाअ मिन कुल्लि दाइन व क़ल्बन ख़ाशिअन व मिन ज़ुर्रियतन तय्यबा। या इलाही रहम फरमा मुस्तफ़ा के वास्ते। या रसूल अल्लाह करम कीजिए खुदा के वास्ते। मुश्किलें हल कर शहे मौला मुश्किल कुशा के वास्ते। कर बलाएं रद्द शहीदे करबला के वास्ते।
کربلائیں رد شہید کربلا کے واسطے، دین و دنیا کی میری سب مشکلیں آسان کر، دین و دنیا کی ہماری مشکلیں سب آسان کر، شاہ مرداں شیر یزداں مرتضیٰ کے واسطے، جام اپنے وصل کا یا رب عنایت کر ہمیں، جام اپنے وصل کا یا رب عنایت کر ہمیں، سرور عالم محمد مصطفیٰ کے واسطے، لی خمسۃ اطفی بہا حر الوبائل حاتمہ، المصطفیٰ والمرتضیٰ وابناہما والفاطمہ۔ رب العزت تیرے حضور اس چک والوں نے تیری شان کے مطابق، تیری محبوب کی شان کے مطابق علماء کو بلایا، ثنا خان مصطفیٰ کو بلایا، عاشقان رسول کو بلایا۔ یا اللہ اس محفل کو سجانے میں جن ساتھیوں نے مدد کی، جنہوں گھر والوں نے مدد کی، پروردگار سب ہاتھ اٹھا کے دعا کرتے ہیں کہ محفل میں آنے والے اور محفل کے سجانے والوں کو یا اللہ میرے امام عالی مقام سیدنا امام حسین کا نیزے پہ چڑھ کے قرآن پڑھنا، اس کے صدقے میں سب کی جھولیاں بھر دے۔ پروردگار ان کے بچوں کو عالم دین بنا دینا، یا اللہ انہیں اہل سنت پر چلنے والا بنا دینا۔ پروردگار جو بیمار ہیں انہیں شفا عطا فرما، یا اللہ شہدائے کربلا کے صدقے بیماروں کو شفا عطا فرما۔ یا اللہ جن کے پاس اولاد نہیں، جہاں سے سید چلے ہیں یا اللہ ان کا صدقہ انہیں صاحب اولاد بنا دے۔ یا اللہ جہاں سے سید چلے ہیں یا اللہ ان سیدوں کا واسطہ، یا اللہ جن کے پاس اولاد نہیں، جن ہماری بیٹیوں کے پاس اولاد نہیں، جن ہمارے بھائیوں کے پاس اولاد نہیں، انہیں صاحب اولاد بنا دے۔ پروردگار جو پریشان ہیں یا اللہ جو مقروض ہیں یا اللہ ان کی پریشانیاں دور عطا فرما۔ یا اللہ اس محفل پاک کو قبول فرمانا، لجپال کریم آقا کے والدین کریمین، آپ کے آل اولاد، آپ کی تمام ازواج مطہرات کے لیے تحفتاً بھیجتے ہیں، قبول فرما۔ آپ کے صدقے سے سیدنا آدم علیہ السلام سے لے کر اب تک جتنے مومنین مومنات مسلمین مسلمات دنیا سے جا چکے ہیں تمام کے لیے صالح ثواب کرتے ہیں۔ یا اللہ اس محفل کا صدقہ ان کی قبروں کو روشن فرما، ان کی قبروں کو روشن فرما، ہم سب کے مرحومین پر اپنا خاص کرم فرما۔ الہی ہمیں مانگنا نہیں آتا، لیکن اس محفل میں بہت نیک بندے بیٹھے ہیں، ان کے صدقے یا اللہ ہم سب کا خاتمہ ایمان پہ کرنا، ہم سب کا خاتمہ ایمان پہ کرنا۔ وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ۔